آشائے سمند نبی کی سب سے اونچی شان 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 یار نبی کی ذات سے مومن نہ ہو نہ انجان یار نبی کی ذات سے مومن نہ ہو نہ انجان کتنا بلند ہے ان کا رتبہ یہ فرمان کتنا بلند ہے ان کا رتبہ سن لو یہ فرمان سب نبیوں کی نبی ہے آقا سب نبیوں کے نبی ہے آقا سب نبیوں کی نبی ہے آقا کہتا ہے قرآن نبی کی سب سے اونچی شان نبی کی سب سے